السلام علیکم دوستو، آپ کو یہ جان کر بڑی خوشی ہوگی کہ حضرت سید بالا حسین رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک 17 اکتوبر 2022 کو ہے. اسی موقع پر ہم جو ہے آپ کو ایک شعر پیش کر رہا ہوں. منقبہ پر آپ ملاحظہ فرمائیے. یا بالا سید ہم سمو چیز دیں گے دشمن جو ہے تمہارا.